अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जा रहा है सिविल हॉस्पिटल की कैजुअलिटी के सामने एक और कैजुअलिटी मौजूद है उसके बिलमुकाबिल से। आज जो हम बेड्स के ऊपर लेटे हुए अफराद देख रहे हैं कैमरे की आंख से, वो नॉर्मल पेशेंट्स नहीं हैं, बल्कि ये वो सीनियर डॉक्टर्स हैं कि जो हुकूमत वक्त से अपना हक मांगना चाहते हैं। उन्होंने तरीक़ाकार ये इस्तेमाल किया कि उन्होंने रोड को बंद नहीं किया, उन्होंने जलाओ घेराव नहीं किया, उन्होंने टायर नहीं जलाए, उन्होंने मुल्क के बाकी शहरों की तरीके से बीमारों को, उन तमाम पेशेंट्स को तकलीफ नहीं दी कि जिस तरीके से वो अपने मुतालबात मनवाते। उन्होंने इस तरह का कोई एजिटेशन नहीं किया जो किसी की जान ले ले। लेकिन आज उसमें से चंद डॉक्टर्स ऐसे हैं जो इस वक्त सामने आपको बेड्स पे लेटे हुए नजर आ रहे हैं कि जिन्होंने तादमे मर्ग भूख हड़ताल का ऐलान किया हुआ है। हमने जब उनसे पूछा कि इसकी वजह क्या है तो उन्होंने फरमाया कि टाइम स्केल के मुताबिक उनका ईयरली प्रमोशन नहीं हुआ, इसकी वजह से वो आज बेहाली का शिकार हैं। उनके पर्क्स में इजाफा नहीं हुआ, उनकी तनख्वाहों में इजाफा नहीं हुआ, उनके ग्रेड्स में इजाफा नहीं हुआ। 1988 में जो डॉक्टर 17 ग्रेड के अंदर अपॉइंट किए गए थे, आज तक वो उसी ग्रेड में मौजूद हैं, मगर चंद डॉक्टर्स को 1995 में अपग्रेड किया गया था और उसके बाद से कोई फैसला नहीं किया गया। 1 जून 2011 को हाई कोर्ट ने ये ऐलान किया, ये लिख के दिया कि अगर प्रमोशन नहीं हुए तो 3 महीने के बाद डॉक्टर्स को तरक्की याफ्ता समझा जाएगा। ये समरी हमारे चीफ मिनिस्टर सिंध जनाब कायम अली शाह साहब की टेबल पर मौजूद है, जो अभी तक साइन नहीं हो सकी। और इस कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद जब अमल दरामद न हो सका तो आज सखर की कोर्ट में गालिबन एक पिटीशन की वजह से एक और ये बात कही गई कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मैटर हो गया है। तो कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी राजा अब्बास, हेल्थ सेक्रेटरी हाशिम रजा, SNDG सेक्रेटरी रिजवान मेमन और फाइनेंस सेक्रेटरी नवीद कामरान बलोच साहब को बुलाया था कि वो हाजिर हों, क्योंकि उन्होंने एक्शन नहीं लिया हाई कोर्ट के बताए हुए तरीके के ऊपर। लेकिन ये तमाम लोग वहां पे नहीं पहुंच सके। किसी की ट्रेन लेट हो गई, किसी की गाड़ी लेट हो गई, किसी की तबीयत खराब हो गई, लेकिन गालिबन कोर्ट ने ये कहा है कि कल वो जरूर पहुंच जाएं, चाहे इन तमाम लोगों को अपने लिए कोई पर्सनल एयरक्राफ्ट ही चार्टर करवाना पड़े। आज तमाम लोगों को बुलाया गया लेकिन कोई मौजूद नहीं हुआ। बहुत सारे मसाइल हैं, ये बात तादमे मर्ग भूख हड़ताल तक कैसे पहुंची। लेकिन एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने खुद दौरा किया हॉस्पिटल का और देखा कि वहां पे डॉक्टर्स मरीजों को इलाज मालजे के लिए उनके पास मौजूद हैं या नहीं हैं, दवाएं दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, लेकिन डॉक्टर्स मौजूद हैं, वो काम कर रहे हैं। मेडिसिन के मौजू पर भी बात होगी, बजट के मौजू पर भी बात होगी, तरक्की के मौजू पर भी बात होगी, क्योंकि ये आपकी और मेरी प्रॉब्लम है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वो लोग जाते हैं कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स को अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि ये बहुत महंगा बिजनेस है, हर एक के बस की बात नहीं है। आज जब हम बात करना चाहते हैं सिंध डॉक्टर्स वेलफेयर एसोसिएशन से, तो हम बात का आगाज करेंगे डॉक्टर मुश्तबा मेमन से। लेकिन इस वक्त जो डॉक्टर भूख हड़ताल पे मौजूद हैं उसमें डॉक्टर मोहम्मद उस्मान माको हैं, डॉक्टर निसार अली शाह हैं और डॉक्टर खलील अहमद पठान हैं। उनसे भी आपकी बात करवाएंगे। आगाज गुफ्तगू होगा डॉक्टर मुश्तबा मेमन साहब से। वेरी मच डॉक्टर साहब, आपने हमें वक्त दिया इस तमाम मामले के ऊपर। मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि आखिर ये नौबत यहाँ क्यों पहुंची कि ये तमाम लोग तादमे मर्ग भूख हड़ताल के लिए, अपनी जानों का नजराना देने के लिए, अपने आप को मौत के मुंह में ढकेलने के लिए तैयार हो गए। असल में ये है कि हम हर प्लेटफार्म पे जाकर हर इंतजामिया से मिलकर दिल शिकस्ता हो गए थे और हम ये नहीं चाहते कि एक कानूनी फैसला हुआ है जो सिंध हाई कोर्ट ने किया हुआ है, उसको 7 महीने के गुजरने के बावजूद गवर्नमेंट उस पर अमल दरामद नहीं कर रही। मुश्तबा, आपके ख्याल में देखें, ये तमाम लोग जिस वक्त टेलीविजन स्क्रीन पे आपको देख रहे हैं, ये जानना चाहेंगे कि आखिर जब हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया है तो उस पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? वजह क्या है इस बात? वजह ये है कि वो बोलते हैं कि हमारे पास इतनी बजट नहीं है, लेकिन ऐसा कोई मसला नहीं है। कौन कहता है कि बजट नहीं? ये सिंध गवर्नमेंट वाले, खास करके फिनांस मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर साहब के 2 अरब 8 करोड़ रुपए हमारे पास पैसे है नहीं कि डॉक्टर्स जो 25 साल से प्रमोशन का इंतजार कर रहे हैं उनको दे दें। जी, आप अंदाजा करें कि एक डॉक्टर 25 साल से एक ग्रेड में काम कर रहा है, आप बताएं कि उनके बच्चे बड़े होके 19 ग्रेड में पहुंच गए, वो अभी तक 17 ग्रेड में बैठा हुआ है। सर्विसेज रूल में ये है कि आप जब 17 ग्रेड में भर्ती होते हैं
تو 7 سال کے بعد آپ کو 18 گریڈ دیا جائے گا. باقی تمام ڈپارٹمنٹس کی بات ہو رہی ہے. باقی سب ڈپارٹمنٹ میں ہے. سب ڈپارٹمنٹ کے لیے یہ رول ہے, چاہے وہ پولیس ہو یا کسٹمز ہو یا بینکنگ ہو کسی بھی ہو, بیوروکریٹ ہو, کوئی بھی ہو. لیکن کمیشن کے بعد ہم لوگ کریم لوگ, آپ کو پتا ہے کہ میڈیکل ایڈوکیشن لے کے ڈاکٹر بنتے ہیں, 17 سال گزرنے کے باوجود ہر افسر کو 20 گریڈ تک پہنچنا چاہیے. صرف صوبہ سندھ میں ہو رہا ہے, صرف صوبہ سندھ میں ہو رہا ہے. آپ اندازہ کریں کہ پہلے پروموشن ہماری بیچ کے جو ڈاکٹر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں 24 سال سے ایک ہی گریڈ میں ہیں, دوسرے صوبوں میں وہی ڈاکٹر 20 گریڈ تک پہنچ گئے ہیں, کیونکہ ان کے پاس سروس اسٹرکچر ہے. ہمارے پاس 65 سال پاکستان کو گزرنے کے باوجود سندھ صوبہ ایسا ہی ہے جس میں کوئی سروس اسٹرکچر نہیں ڈاکٹر کا. ایک گریڈ میں 17 میں بھرتی ہو رہا ہے, 17 میں ہی ریٹائر ہو رہا ہے. ہم نے ذرائع ابلاغ پر ایک اور خبر بھی سنی تھی اور پڑھی تھی اور بہت ساری جگہوں کے اوپر پرنٹ ہوئی کہ آپ لوگوں نے او پی ڈی بھی بند کر دی ہے اور ڈاکٹرز وارڈ میں بھی نہیں جا رہے ہیں کیونکہ ڈاکٹرز تو ہڑتال پر ہیں. لیکن ہم نے جا کے دیکھا تھا کچھ نہیں. کیا ایسا کچھ ہوا ہے؟ کوئی ایسا نہیں ہوا. ہم نے خود فیصلہ کیا کہ ہم مریضوں کی سروسز کو ڈسکنٹینیو نہیں کریں گے. مریضوں کو علاج معالجے کی سہولت ملتی رہے گی. سب ڈاکٹر اپنی ڈیوٹیاں کریں گے. آپ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں تو پھر ہاتھ اٹھا کے بتائیے نا اس پوری دنیا کو, اس پوری قوم کو. یہ تمام لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ ہمارے سینئر ڈاکٹر جو اس ٹائم 55 سال 50 سال کے ہو چکے ہیں, وہ اپنی زندگی کا نذرانہ دینے کے لیے اپنے مسائل کے لیے خود کو پیش کیا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر مشتبہ ایک بات بتائیں, اندازاً ہیلتھ منسٹری کے اندر کتنا بجٹ ہوگا صوبہ سندھ کے لیے؟ کچھ اندازہ ہے آپ کو؟ جی ڈی پی تو پورے پاکستان کے 0.4% ہے, جو دنیا کا سب سے کم ترین بجٹ ہے. اندازاً کتنے روپے کتنے بنتے ہیں یہ پاکستانی روپے؟ 2 ارب تقریباً 8 کروڑ روپے کا. وہ صرف ہماری بجٹ, اگر یہ ٹائم اسکیل پروموشن کریں تو صرف 2 ارب 8 کروڑ روپے بنتے ہیں, جو 25 سال کے بعد اگر کسی ڈاکٹر کو پروموشن کے کام آتے ہیں تو کوئی زیادہ پیسے نہیں ہیں. آپ اندازہ کریں ان کے کچن کے کام, کچن کا خرچہ اگر کسی بھی پریزیڈنٹ ہاؤس, پرائم منسٹر ہاؤس سے لے کے چیف منسٹر سے لے کے ایک دن میں 1 ارب روپیہ ان کا خرچہ ہے. اچھا, اب سمری جو ہے جس پہ سگنیچر ہونے ہیں اور آپ کی قسمت کا فیصلہ ہونا ہے, وہ سمری کہاں پر ہے آپ کے خیال میں؟ سمری چیف منسٹر کے پاس ہے, فیصلہ اس کو کرنا ہے. اور ہائی کورٹ کا ڈیسیشن آ چکا ہے, یہ قانونی فیصلہ ہے. اس بات کو 1 جون سے یہ 26 اگست کو, جی جناب, 1 جون کو فیصلہ ہو چکا ہے. اچھا, 1 جون کو فیصلہ ہو چکا ہے. 1 جون کو فیصلہ ہوا ہے. کورٹ نے لکھا تھا کہ 30 اگست تک اگر آپ اس فیصلے پہ عمل درآمد نہیں کریں گے تو اس فیصلے کو عمل درآمد سمجھا جائے گا. بالکل سمجھا جائے گا, وہ ان کا ڈیسیشن ہے. یہ آپ کے پاس کورٹ کی کاپی موجود ہے, کورٹ نے فیصلہ دیا ہے. کورٹ کا یہ فیصلہ ہم دیکھ سکتے ہیں, بالکل 1 جون 2011 کا یہ فیصلہ ہے, ڈاکٹرز کے ہاتھ میں ہے, لیکن ابھی تک کورٹ کے اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. وجوہات آپ کے سامنے ہیں. 4 افراد کو کورٹ نے بلایا ہے کنٹمپٹ آف کورٹ کے سلسلے میں جو موجود نہیں ہیں, لیکن یہاں پہ بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں کہ جن کے مریض اس ہاسپٹل میں موجود ہیں. وقفے پہ جانے سے پہلے میں چاہتا ہوں کسی ایک سے آپ کی بات ضرور کی جائے. جناب یہ مجھے بتائیں, آپ کے کوئی عزیز موجود ہیں یہاں پر ہاسپٹل کے اندر؟ آپ کے خیال میں آپ کے مریض موجود ہیں؟ جی. ڈاکٹرز ان کو دیکھ رہے ہیں؟ دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر تو ہڑتال پر ہیں. ہڑتال پر نہیں ہے, دیکھ رہے ہیں. دیکھ رہے ہیں جی. تو اس کے باوجود آپ کو کوئی شکایت ہے ڈاکٹرز سے؟ نہیں. علاج صحیح ہو رہا ہے؟ جی. دوائیں ہاسپٹل میں مل رہی ہیں ہاسپٹل کے خرچے سے یا خود خریدنی پڑتی ہیں؟ مل رہی ہے, اندر سے مل رہی ہیں. کوئی صاحب میں جو شکایت کرنا چاہتے ہیں میڈیکل سچویشن کے خلاف, کوئی بات کہنا چاہتے ہیں کہ میڈیکل کے حالات اچھے نہیں ہیں؟ نہیں سر, میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ڈاکٹروں کے مسئلے حل ہونا چاہیے, جو یہ غریب لوگوں کے مسائل ہیں وہ حل ہو سکے. میں یہ کہنا چاہوں گا حکومت کو ان کی طرف توجہ دینی چاہیے. عوام کیا ساتھ دینے کو تیار ہے آج ان ڈاکٹرز کا؟ ان کے مطالبات صحیح ہیں؟ بالکل. جی, میری والدہ خود اس ہاسپٹل کی پیشنٹ ہے اور ان کی بہت بھرپور قوت ہے ان کی. یہ بہت چاہتے ہیں کہ وہ تمام پیشنٹ کی خدمت کر سکیں اور ان کے مطالبہ بالکل یہ ابھی جو پیشنٹ موجود ہیں ہاسپٹل میں ان کی خدمت کر رہے ہیں. جی بالکل کر رہے ہیں, اور میڈیسن سے بالکل. اور آپ نے یہ بہت اچھی بات کی کہ جب بہت پریشان لوگ ہوتے ہیں تبھی یہاں پر گورنمنٹ لوگ جب پریشان ہوتے ہیں تو یہاں پر آتے ہیں, گورنمنٹ ہاسپٹلز میں آتے ہیں. مزید باتیں ان لوگوں کے ساتھ بھی کی جائیں گی کہ جنہوں نے اس وقت اعلان کر رکھا ہے کہ وہ تادمک بھوک ہڑتال پر ہیں, ان سے بھی بات کی جائے گی. اور وہ چند چپتے ہوئے سوالات بھی کیے جائیں گے جو میڈیکل ڈاکٹر سے یا ہاسپٹل سے آپ اور میں دونوں کرنا چاہتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ڈونٹ گو اینی ویئر, آئی ایم کمنگ بیک.